अस्सलाम वालेकुम। लिखारी उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। बाब सकूत मरियम राजपूत, किस्त नंबर 10। तुम आ रहे हो कल? मुझसे कॉल पर पूछ रही थी। जी आ रहा हूँ। वो सड़क के किनारे चल रहा था। शाम का अंधेरा फैल चुका था। लंदन में हर तरफ रोशनियाँ फैली थी। रात भी दिन मालूम हो रही थी। किस टाइम फ़्लाइट है? उन्होंने पूछा। रात को 4 बजे की। वो बहुत मुख्तसर बात कर रहा था। क्यों? ये वो भी नहीं जानता था। दिल अजीब अंदाज में धड़क रहा था। ठीक है, मैं इंतज़ार करूँगी। वो मुस्कुरा कर कहती कॉल काट गई। उसने भी फ़ोन पैंट की पॉकेट में डाला और चल दिया। बाहर हर तरफ रोशनियाँ थीं, लेकिन उसके अंदर वहाँ अंधेरा फैला हुआ था। वो खामोश था, बिल्कुल खामोश। इतना कि उसे खुद से भी कोई बात नहीं करनी थी। आज वो वापस चला जाता, फिर उदाबा के घर जाना था। न जाने वो मानते भी या नहीं। अगर उन्होंने इनकार कर दिया तो? ये ख्याल आने पर वो बेख्तियार सर झटक गया। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो, उसने खुद से कहा। जब से वो लंदन आया था उसकी रुदाबा से बात नहीं हो सकी थी। ना उसने मैसेज किया, ना ही इब्राहिम ने इसने उसे रिश्ता भेजने के मुतालिक भी कोई पैगाम नहीं लिखा था, और वो भी मसरूफ़ इतना था कि किसी चीज़ की फुर्सत नहीं थी। अब कल वो पाकिस्तान जा रहा था। वो अपने फ़्लैट में पहुंच चुका था। खाने के लिए फ्रिज से पास्ता निकालते वो उसे गर्म कर रहा था। पास्ता गर्म करने के बाद उसने टेबल पर रखते किचन की जानिब कदम बढ़ाए। पानी लेकर वो बाहर हॉल में सोफे पर आ बैठा। अब वो आहिस्ता आहिस्ता पास्ता खा रहा था। कुछ 2-3 नवाले ही उसने लिए थे जब दरवाजे पर बेल बजी। वो चौंका था। आने वाला कौन हो सकता था भला? उसके लंदन आने की खबर तो किसी को थी ही नहीं। आखिर वो उठा और कदम दरवाजे की सिमत बढ़ाए। दरवाज़ा खोलने पर सामने खड़े शख्स को देखकर वो कुछ देर तक हिल नहीं सका। तुम? उसके लबों से बेख्तियार यही अदा हो सका। सामने खड़े वजूद ने सर इस बात में हिलाया, फिर इसको एक तरफ करता अंदर की जानिब बढ़ गया। इब्राहिम अब भी दरवाजे पर ही खड़ा था। फिर इसने दरवाज़ा बंद किया और इसके पीछे अंदर आ गया। तुम यहाँ क्या करने आए हो? वो सामने बैठे फर्ज से सवाल कर रहा था। किसी अपने के पास क्या करने आते हैं? मिलने आया हूँ। वो बेनियाजी से कंधे उचकाता प्लेट से पास्ता खाने लगा था। इब्राहिम ने गुस्से से मुठ्ठियाँ भींच दी। किसी अपने? तुम मेरे कुछ नहीं लगते। तुम निकल जाओ यहाँ से। उसकी आवाज़ में तपिश वाज़ेह थी। मैं ही तो सिर्फ तुम्हारा लगता हूँ, जिसने इतने सालों में तुमसे सबसे ज़्यादा मिस किया। वो इसको चेहरे को देखता मासूमियत से कह रहा था। मैंने नहीं कहा था कि मुझे मिस करो। जाओ यहाँ से। उसने बमुश्किल खुद को चिल्लाने से रोक रखा था। इब्राहिम, प्लीज़ आज झटको मत। आज मुझे सुन लो। वो एकदम संजीदा हुआ था, जो कि इब्राहिम को खटका, क्योंकि संजीदगी इसके रवैये का खासा नहीं थी। मैंने कभी किसी को नहीं झटका। तुम सब ने ही मुझे झटक दिया था और तब से अब तक मैं भटक रहा हूँ। वो किसी ट्रांस के ज़ेरे असर कह रहा था। आंखों में अजियत उतर आई। सामने बैठे अनुशेर ने सर झुका दिया। तुम्हें झटक कर हम भी झटक दिए गए थे इब्राहिम। लियाम ने मुझे धोखा दिया और वो किसी के साथ भाग गई। वो झुके सर के साथ ज़मीन को घूरता कह रहा था। इब्राहिम का चेहरा इस नाम पर बेख्तियार जर्द पड़ा। मैंने उसे तुमसे छीना था। किसी और ने आकर उसे मुझसे छीन लिया। इब्राहिम, वो सिसक उठा था। मुझे किसी के बारे में कुछ नहीं सुनना। तुम जाओ यहाँ से। कुछ देर बाद इब्राहिम संभल कर कह रहा था। आज मुझ झटको, तुम भी झटक के दोगे तो मैं मर जाऊँगा। उसने सुर्ख आंखों समेत इब्राहिम को देखते कहा। मर जाओ, तुम सब मर जाओ। वापस से बाहर होता अगले लम्हे चिल्लाया था। सामने सोफे पर बैठा अनुशेर हंस दिया। गर्दन को पीछे की जानिब ढलकाए वो बेख्तियार हंसता चला गया। इब्राहिम उसे खूनआलूद निगाहों से देख रहा था। तुम सब कहते हो अनुशेर मर जाओ। मर जाऊँगा तो कहोगे क्यों मर गए? वो कहता हंसते हंसते रो दिया। इब्राहिम के दिल को कुछ हुआ। अब अनुशेर की सिसकियाँ फ्लैट में गूंज रही थी। माफ़ कर दो मुझे इब्राहिम। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो तुम्हें इतनी अजीज़ होगी। उसके और मेरे निकाह के बाद तुमने कभी अपना चेहरा नहीं दिखाया, गायब हो गए। उसने रुंधी हुई आवाज़ में कहा। मुझसे उससे मोहब्बत नहीं दी अनुशेर। कुछ देर तक खामोश रहने के बाद वो कह रहा था। तो तुम मेरे और इसके निकाह के बाद क्यों गायब हो गए? अनुशेर को हैरत का झटका लगा था। मैंने मम्मा से वादा किया था कि इससे निकाह करूँगा, क्योंकि वो इन्हें अजीज़ थी। वो मेरी दोस्त थी। तुम बस मम्मा की ख्वाहिश पर इससे निकाह करना चाहते थे? वो बेबसी से सवाल कर रहा था। हाँ, सिर्फ मम्मा से किए गए वादे के लिए मैं उससे निकाह कर रहा था। उसे अपनी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती हुई महसूस हुई। मोहब्बत नहीं करते थे तुम लियाम से? अनुशेर उठकर खड़ा हुआ। नहीं। इब्राहिम सर नफ़ी में हिला गया। अगले ही पर अनुशेर उस पर झपटा था। वो इसे लातों मुख और घूंसों से मार रहा था। तुमने मोहब्बत के नाम पर इससे निकाह का कहा था। तुमने उसे कहा था कि तुम उससे मोहब्बत करते हो। वो यकीन कर बैठी। तुम मेरी मोहब्बत खा गए इब्राहिम।
جب ہمارا نکاح ہوا تو وہ اسی رات ڈیورس پیپرز پر سائن کر کے بھاگ گئی اور وہ مجھے ایک لیٹر لکھ کر دے کر گئی تھی۔ جانتے ہو اس پر کیا لکھا تھا؟ وہ شدت غم سے لرز رہا تھا۔ ابراہیم نے خون رستے ناک پر ہاتھ رکھتے خون روکا اور اس کے چہرے کو دیکھا۔ انوشیر پھر سے بے اختیار ہنس دیا۔ وہ مجھے تمہارے لیے چھوڑ آئی تھی، وہ تم سے ملنے آئی تھی، لیکن تب تک تم جا چکے تھے، نہ جانے کہاں۔ اور اس دن؟ ایک پل کو وہ رکا۔ اس نے ابراہیم کے چہرے پر ایک نظر ڈالی، پھر اسے جھٹکے سے چھوڑ دیا۔ اس نے خودکشی کر لی۔ لیام مر گئی ابراہیم۔ وہ ایک دم چیخا تھا۔ پورا فلیٹ اس کی چیخ سے گونجنے لگی تھی۔ ابراہیم فقط چہرے کے ساتھ وہیں پر بیٹھا رہ گیا۔ کچھ دیر بعد وہ نفی میں سر ہلاتا اٹھا۔ تم نے تو کہا تھا وہ کسی اور کے ساتھ بھاگ گئی۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ اسے لگا شاید وہ جھوٹ کہہ رہا ہے۔ وہ مر گئی تھی۔ میں نے اسے اپنے ان ہاتھوں سے دفنایا تھا۔ وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھتا کہہ رہا تھا۔ ابراہیم کو لگا کہ وہ سانس تک نہیں لے سکے گا۔ اسے آکسیجن کی کمی سے شدت محسوس ہوئی۔ اب وہ اپنی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ اس کی نظروں میں ایک چہرہ آیا اور اس کا رنگ پھک پڑ گیا۔ وہ اسے نہیں کھوج سکتا تھا۔ وہ بے اختیار لڑکھڑاتا اٹھ کھڑا ہوا۔ نوشیر نے اسے کھڑا ہوتا دیکھا، پھر اسے اپنے کمرے میں جاتا دیکھا۔ کچھ دیر بعد وہ لوٹا تو اس کے ہاتھ میں اٹیچی تھا۔ کپڑے بدل چکے تھے اور باہر دروازے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ انوشیر کے سوال پر اس کے قدم رک گئے۔ وہ پلٹا، پھر بولا، اپنی محبت حاصل کرنے۔ اسے نہیں کھو سکتا۔ اسے کھو دیا تو میں مٹی تلے دفن ہو جاؤں گا۔ وہ کسی خوف کے زیر اثر کہہ رہا تھا، پھر پلٹ گیا۔ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے لاک کھولا اور پھر باہر نکلا۔ جاؤ، کر لو حاصل اپنی محبت ابراہیم، بالکل ویسے ہی جیسے مجھے میری محبت حاصل ہوئی تھی۔ اندر سے نوشیر کی آواز سنائی دی تو وہ سمجھ نہیں سک رہا تھا کہ یہ دعا تھی یا بد دعا۔ اس کا پورا وجود کپ کپا رہا تھا، مگر پھر وہ سر جھٹک کر باہر نکل گیا۔ لفٹ میں داخل ہوتے اس نے گراؤنڈ فلور پر پریس کرتے سکون کا سانس لیا، یا صرف سانس لیا کہا جائے تو بہتر ہے۔ تم میری محبت کھا گئے ابراہیم۔ اس کو اپنے سماعتوں میں انوشیر کی آواز گونجتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس کے ماتھے پر پسینہ چمکا۔ وہ بے چینی سے اسکرین کی جانب دیکھنے لگا۔ لفٹ گراؤنڈ فلور پر پہنچ چکی تھی۔ اگلے لمحے وہ اترا اور باہر کی جانب بڑھ گیا اور اسے یہاں سے سیدھا ایئرپورٹ جانا تھا۔ وہ ریسیپشن سے نکلتا سیڑھیاں اترتا بلڈنگ سے باہر نکل آیا۔ پارکنگ دائیں جانب تھی۔ اس نے قدم پارکنگ کی جانب بڑھایا۔ اگلے کچھ پل میں اسے اپنا سینہ جکڑتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ رک گیا۔ اس نے اپنا سینہ مسلا۔ دل کی جگہ پر وہ ہاتھ رکھے دھیرے سے جھکا۔ اسے دل کے مقام پر تکلیف ہو رہی تھی۔ سیاہ آنکھوں میں پانی تیرنے لگا، لیکن وہ تکلیف برداشت کرتا آگے بڑھا۔ ابھی وہ 2-3 قدم ہی لے سکا تھا جب اسے اپنے قریب کچھ بہت بھاری چیز گرنے کی آواز آئی۔ وہ پلٹا اور پھر ابراہیم خٹک نے اپنے جسم سے روح کو نکلتے دیکھا۔ اس کے سامنے خون سے لت پت وجود پڑا تھا۔ اسے کچھ پل لگے تھے سمجھنے میں، اس بات پر یقین کرنے میں کہ وہ انوشیر تھا۔ اس کے سامنے پڑا وہ وجود انوشیر کا تھا جس سے کچھ دیر پہلے وہ بات کر رہا تھا، وہی انوشیر جس کی محبت وہ کھا گیا تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے جیتا جاگتا انسان اب اس کے سامنے صرف وہ ایک باڈی کی صورت میں پڑا تھا۔ اسے اپنا کچھ دیر پہلے کہا گیا جملہ یاد آیا، مر جاؤ تم سب، مر جاؤ۔ وہ لڑکھڑاتا اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھتا چلا گیا۔ ہجوم اکٹھا ہو رہا تھا، لیکن ابراہیم خٹک منجمد تھا۔ انسان کو ادا کرنے کے پہلے اپنے الفاظ کی تباہ کاریاں نظر آئیں تو وہ بولنا چھوڑ دے، لیکن اسے بھی اپنے الفاظ کی تباہ کاری ادا کرنے کے بعد معلوم ہوئی، جب وقت گزر چکا تھا اور نتیجہ آ چکا تھا۔ تم سب کہتے ہو انوشیر مر جاؤ۔ مر جاؤں گا تو کہو کہ کیوں مر گئے؟ اس نے انوشیر کا کچھ دیر پہلے کہا جملہ یاد آیا اور پھر لب بے اختیار ہلے تھے۔ کیوں مر گئے انوشیر؟ وہ کہتا رو دیا۔ گرم سیال آنکھوں سے بہنے لگا۔ دل بری طرح زخمی ہو چکا تھا۔ وہ بھی شاید انوشیر کے ساتھ ایک باڈی بن گیا تھا۔ آپ نے بتایا گھر والوں کو؟ مریم کیانی اس سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں، ہمت ہی نہیں ہوئی، وہ سر نفی میں ہلاتی کہہ رہی تھی۔ اب کیا کریں گی؟ گھر والوں سے بات نہیں کی، اس کو نہیں بتایا شادی کا، اور اب پریشان ہیں آپ؟ مریم کیانی کہہ رہی تھی اور وہ لب پھینچ گئی۔ اس کے گھر سے رشتہ آیا تھا، میرے گھر والوں نے انکار کر دیا۔ اس کی آنکھیں بھیگی۔ کیا وہ جانتے تھے آپ اسے جانتی ہو یا لا علم تھے؟ انہیں ان کی ماما نہیں، ان کی ماما بتائے بغیر آئے تھے۔ میرے گھر والوں نے انکار کرنے کے بجائے انہیں شادی کی جھوٹی تاریخ بتا دی۔ اس نے بے بسی سے کہا، آپ نے کیا سوچا ہے اب؟ میں اسے ایک بار رابطہ کروں گی اور ساری بات بتا دوں گی، باقی جو اللہ کو منظور، جو قسمت میں ہوا۔ اس نے بھاری دل سے کہا، محبت کو قسمت پر چھوڑ دو گی؟ قسمت پر نہیں چھوڑوں گی، اللہ کے سپرد کر دوں گی، اور اگر اللہ نے تمہیں تمہاری محبت عطا نہ کی تو
جو چیज़ اللہ بھی 1000 بار مانگنے پر عطا نہ کرے تو پھر اس کی حسرت رکھنا خسارہ ہے، چاہے پھر وہ محبت ہی کیوں نہ ہو۔ اس کے لہجے میں کچھ عجیب سا تھا۔ مریم کیا نے بے اختیار مسکرائی۔ انسان کا ایک بار ٹوٹنا لازمی ہوتا ہے تاکہ پھر وہ اللہ کی مصلحتوں پر ایمان لے آئے۔ انہوں نے جواب دیا تو اس کے چہرے پر اذیت پھیل گئی۔ اللہ کو شاید پتہ تھا کہ یہ لڑکی میری محبت چاہتی ہے، اس لیے انہوں نے مجھے میری محبت سے دور کر کے اپنی محبت سے نوازا۔ میں خوش ہوں اور پر یقین کی کہ میں اللہ کی محبت پالوں گی۔ وہ حسرت سے کہہ رہی تھی، اللہ کی محبت حاصل کر لینا ویسا نہیں جیسا نظر آتا ہے۔ اللہ کی محبت دل میں رکھنے کے لیے دنیا کی محبت دل سے نکالنی پڑتی ہے رودابا۔ پروفیسر مریم نے اسے سمجھایا۔ میں جانتی ہوں یہ دنیا دھوکہ ہے، لیکن پھر بھی اس کی چاہت ہر انسان کو ہے، سوائے اس کے جس سے اللہ سے محبت ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ایک دن میں اللہ کی محبت کو مکمل پا لوں گی۔ پھر مجھے بھی دنیا کی حسرت نہیں رہے گی پروفیسر، اس نے ایک عزم سے کہا تھا، اور اس کی یہ بات لکھ لی گئی۔ میری دعا ہے تمہیں اللہ مل جائے، اور جسے اللہ مل جائے اسے پوری دنیا بھی مل جاتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ کال بند کر چکی تھی۔ پیچھے رودابا آسمان کو سر اٹھائے دیکھنے لگی۔ چاچو، محبت کیسی ہوتی ہے؟ اس نے چائے پیتے ناصر جہانگیر سے سوال کیا۔ انہوں نے اس کے چہرے پر ایک نظر ڈالی۔ وہ چہرہ جھکائے بیٹھا تھا، نہ جانے زمین پر کیا دیکھ رہا تھا۔ محبت زندگی جیسی ہوتی ہے، وہ جواب دیتے پھر چائے پینے لگے۔ زندگی جیسی مطلب اذیت ناک؟ اس نے سر اٹھا کے ان کے چہرے پر ایک نظر ڈالتے کہا۔ زندگی جیسی اذیت ناک بھی اور حسین بھی، وہ مسکراتے بولے۔ کوئی بھی چیز بیک وقت ایک جیسی نہیں ہو سکتی، یا تو وہ بری ہوتی ہے یا اچھی، یا تو وہ اذیت ناک ہوتی ہے یا حسین۔ اس نے اعتراف کیا، ہاں کوئی بھی چیز بیک وقت ایک جیسی نہیں ہو سکتی بچے، لیکن محبت ہوتی ہے۔ یہ ایک لمحے میں آسمان تک پہنچا دیتی ہے اور اگلے لمحے زمین کی گہرائیوں میں، بالکل زندگی کی طرح۔ ان کا لہجہ گہرا ہو گیا۔ جب وہ سکون دہ ہوتی ہے تو کیسی ہوتی ہے، اور جب اذیت ناک ہوتی ہے تب کیسی ہوتی ہے؟ اس نے سوال کیا۔ محبت سکون دہ ہوتی ہے جب محبوب پاس ہو، اور اذیت ناک تب جب محبوب دور ہو جائے یا چھن جائے۔ اور زندگی تب سکون دہ ہوتی ہے جب ہمارے اپنے ہمارے پاس ہوں، جب ہماری پسندیدہ چیزیں ہمیں میسر ہوں، اور اذیت ناک تب بنتی ہیں جب وہ ہم سے بچھڑ جائیں، پیاری چیزیں کھو جائیں، اور انسان پوری دنیا کے ہوتے ہوئے بھی اکیلا ہو جائے، بالکل اکیلا۔ زیادہ تکلیف دہ کیا ہے، زندگی یا محبت؟ محبت زیادہ تکلیف دہ ہے۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ مجھے لگتا ہے زندگی زیادہ تکلیف دہ ہے، اس نے پھر سے کہا۔ تمہیں محبت نہیں ہوئی باسل، جس دن ہو جائے گی اس دن تم اس بات پر یقین لے آؤ گے کہ محبت اور زندگی میں سب سے زیادہ تکلیف دہ محبت ہے۔ وہ انت کہتے اندر کی جانب بڑھ گئے۔ پیچھے باسل نے ان کی ٹیبل پر پڑی ٹھنڈی چائے کو دیکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ آج سنڈے تھا۔ اسے رودابا سے وہ سنڈے کو فلاور شاپ پر ہوئی پہلی ملاقات یاد آئی، جب وہ ارکم کے کہنے پر پھول لینے گیا تھا۔ اس کے بعد بھی وہ ہر سنڈے کو گیا تھا، لیکن وہ وہاں نہیں ہوا کرتی تھی۔ کیوں؟ اسے نہیں معلوم تھا، نہ اس نے رودابا سے اس کے بارے میں معلوم کیا تھا۔ اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور روڈ پر ڈال دی۔ وہ آج پھر سے اسی فلاور شاپ پر جا رہا تھا۔ کچھ دن پہلے جب وہ لوگ آؤٹنگ پر گئے تھے تو وہ بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن اس کی حالت خراب تھی۔ باسل محسوس کر چکا تھا کہ وہ بیمار ہے، لیکن رودابا نے کسی کو بھی نہیں بتایا۔ وہ بس درد کہہ کر ٹال گئی۔ اس دن بھی ان کی کوئی گفتگو نہیں ہوئی تھی۔ وہ فلاور شاپ پر پہنچتا گاڑی روک کر اترا، پھر اندر داخل ہوا۔ آج کون سا بوکے لوں؟ اسے خود سے سوال کیا، پھر اگلے ہی لمحے اس کی آنکھیں چمکی تھیں۔ اس نے سر اٹھا کر سامنے دیکھا تو وہی کھڑی تھی۔ وہ جھک کر فلاور کا بوکے بنا رہی تھی۔ اس نے ابھی تک باسل کو نہیں دیکھا تھا۔ وہ آج وائٹ کلر کی سلکی پلازو اور پنک کلر کی شارٹ فراک میں ملبوس تھی۔ سر پر حجاب کیے وہ بالوں کو مکمل ڈھکے ہوئے تھی۔ اس کا چہرہ باسل کی جانب نہیں تھا، سو وہ نہیں دیکھ سکا کہ اس نے نقاب کر رکھا تھا یا نہیں۔ مجھے پھول چاہیے، اس نے اسے پکارا۔ وہ جو مصروف سی بوکے بنا رہی تھی اس کی آواز پر چونکی، پھر مڑی اور اس کو دیکھتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ؟ اسے ہمیشہ کی طرح باسل کو دیکھ کر حیرت ہوئی تھی۔ باسل زیر لب مسکرایا۔ لڑکی مجھے دیکھ کر یوں حیران ہونا کب چھوڑے گی؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ جی میں، وہ سر اس بات میں ہلاتا بولا۔ کیا چاہیے آپ کو؟ اس نے اپنے ہاتھ صاف کرتے باسل سے پوچھا۔ پھول، اس نے یک لفظی جواب دیا۔ کون سے رنگ کے؟ اس نے وہی سوال کیا جس کی باسل کو توقع تھی۔ وائٹ، وہ اس کے وائٹ حجاب کو دیکھتا بولا۔ وہ مڑی، وہ تمام پھر پھولوں کو دیکھنے کے بعد واپس اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ وائٹ ٹیولپ، وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ باسل نے اس کی آنکھوں کو دیکھا اور مکان کے انداز میں سر ہلا دیا۔ وائٹ ٹیولپ،
اب وہ बुके बना रही थी। बुके बनाकर वो इसकी जानिब बढ़ा गई। कितने पैसे हुए? उसने सवाल किया। 450, वो लिस्ट में देखती उसे बता रही थी। उसने पॉकेट से पैसे निकाल कर रुदाबा की जानिब बढ़ाए। उससे पहले कि वो पैसे पकड़ती उसने हाथ पीछे कर लिए। बासिल ने उसे सवालिया नज़रों से देखा। लास्ट टाइम आपने पैसे ज़्यादा दिए थे, मैं इनमें से काट लूँगी, वो कहती कैबिनेट से रजिस्टर निकाल कर उस पर कुछ लिखने लगी। बासिल बेख्तियार मुस्कुराया। उसे याद था। ओके, मैं चलता हूँ। वाइट ट्यूलिप वो उसे देखता कह रहा था। रुदाबा ने मसरूफ़ अंदाज में सर हिलाया तो वो बाहर की जानब बढ़ा, लेकिन अचानक रुका। उसे पीछे से रुदाबा की आवाज़ सुनाई दी थी। वाइट ट्यूलिप का क्या कहा आपने? उसे समझ नहीं आई थी वो क्या कह कर गया था। वो पलटा, फिर मुस्कुराया। वो उसे ही देख रही थी उलझन ज़दा निगाहों से। मैंने आपको वाइट ट्यूलिप कहा, वो कहकर पलट गया। फ्लावर शॉप में खड़ी लड़की मुंजमद रह गई। वो अमन और शमरोज़ से 2 हफ्ते कबल मुलाकात के बारे में सोच रहा था। अमन से सच्चाई बता रहा था और वो ये जान चुका था कि गुल लाला मरी नहीं थी, लेकिन अब इसके ज़हन में सिर्फ एक ही सवाल गर्दिश कर रहा था। वो ज़िंदा थी तो कहाँ थी? गुल लाला ने इसमें से किसी से भी राब्ता करने की कोशिश क्यों नहीं की? वो इसके लिए हमेशा से ख़ास थी। बचपन से लेकर अब तक वो अच्छी लगती थी, बल्कि ये कहना बेहतर होगा कि वो इसकी मोहब्बत थी। उसने कभी इजहार नहीं किया था, और सबसे बड़ी वजह मोहब्बत की। इनके दरमियान वो मुकद्दस रिश्ता था जिसके बारे में निदा, नासिर, जहांगीर और बुराक के अलावा किसी को नहीं मालूम था। कुछ वक्त पहले ये बात उसने बासिल को बताई थी सिर्फ। उसे अब अक्सर एक खौफ सा आया करता था कि अगर वो ज़िंदा हुई तो क्या वो खुश होगी, और अगर खुश थी तो क्या वो शादी कर चुकी थी? वो छोटी सी लड़की न जाने कहाँ गुम थी, बस मिलती भी थी या नहीं। ब्राज़ील से आने के बाद उसने बहुत से सोर्सेज लगा लिए थे, लेकिन गुल का कुछ पता नहीं चल सका। वो हद से ज़्यादा परेशान था। निदा से उसकी बात हुई थी, लेकिन उसने निदा को इस बारे में नहीं बताया था, ना ही किसी और को। ये सब अभी खुद डील करना चाहता था। जानता था कि अगर फैमिली इन्वॉल्व हुई तो वो इनको भी कहीं ना कहीं खो देगा। वो ऑफिस में था। शाम के अंधेरे फैल चुके थे, सो वो उठा और घर जाने के लिए निकल गया। अभी वो लिफ्ट से निकलकर पार्किंग की जाने बढ़ा ही था जब इसको सामने से कोई चलता हुआ अपनी तरफ आता दिखा, और उस वजूद को देखकर उसके कदम खुद ब खुद रुक गए। वो पास आ चुका था। कैसे हो बुराक? जहांगीर, उसने सवाल किया और हाथ बढ़ा के जाने बढ़ाया। बुराक ने सर को खम देते जवाब दिया और इससे हाथ मिलाया। कहो, कैसे आना हुआ? बुराक अब इसकी यूँ आमद पर थोड़ा चौंका था। तो मैं इनविटेशन देने आया हूँ, वो कह रहा था। फिर उसने अपने हाथ में पकड़ा लिफाफा बुराक को थमाया। बुराक ने लिफाफा थाम कर खोला तो वो किसी पार्टी का इन्विटेशन था। उसने सर को खम दिया जैसे दावत कबूल की हो। सामने खड़ा वजूद मुस्कुराया। मुझे उम्मीद है तुम अपनी फैमिली को लेकर आओगे, वो कहता मुड़ गया। चेहरे पर एक शातिर मुस्कुराहट सजाए पीछे बुराक ने वह लिफाफा गाड़ी की पिछली सीट पर फेंका और गाड़ी स्टार्ट करते आगे बढ़ा दी। उसे इस शख्स से शदीद किस्म की चिढ़ थी। वो कभी उसकी दावत पर ना जाता, और यही बात वो जानता था, इसलिए खुद से इनविटेशन देने आया था। इसको इनविटेशन देने वाला अजहान लोधी था, इसका रकीब। बिज़नेस के हल्के में वो इसका रकीब हुआ करता था। वो अजहान को ज़्यादा तो नहीं जानता था, लेकिन पिछले 1 साल से इन दोनों का हमेशा से आमना सामना हो रहा था, और दोनों ही एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे। इसके भेजे गए पिछले 15 इन्विटेशंस पर भी वो नहीं गया था, लेकिन इस बार अजहान खुद आया था। शायद वो इस बार वाकई चाहता था कि बुराक जहांगीर आए, और इस बार बुराक जहांगीर जाने वाला था। मैडम, भाई खाकान सर के कोई दोस्त आए हैं, मेड ने किचन में खड़ी अपने लिए कॉफ़ी बनाती गुल को आकर बताया। इनसे कह दो कि वो घर नहीं है। उसे खुद नहीं मालूम था कि खाकान कहाँ है। वो जानते हैं कि सर खान घर में नहीं है, लेकिन वो कह रहे थे इन्हें कोई इनविटेशन देना है। मेड के बताने पर वो चौंकी। ऐसा कौन था जो खाकान आफरीदी की गैर मौजूदगी में इसके घर आ गया? ठीक है, तुम इन्हें ड्राइंग रूम में बिठाओ, मैं आ रही हूँ। ये कहते साथ उसने कॉफ़ी मुकम्मल तैयार करते एक तरफ की, फिर दुपट्टा सर पर ठीक से लेते ड्राइंग रूम की जानिब बढ़ गई। वो अंदर दाखिल हुई तो वो जो कोई भी था उठ खड़ा हुआ। वो मुड़ा नहीं था। उसने सोफे पर बैठते उसके चेहरे को एक नज़र देखकर निगाहें फेर ली, लेकिन अगले लम्हे उसने फिर से सामने मौजूद शख्स के चेहरे को देखा। उसे कुछ दिखा दिखा सा लग रहा था, लेकिन वो पहचान नहीं सकी, न याद कर पाई कि उसने उसे कहाँ देखा था। ड्राइंग रूम में फैले इस शख्स की कलोन की महक सहरंगेज़ थी। खुद वो ग्रे 3 पीस पहने हुए था। वो बुला का पुरकशिश मर्द था। से आँखें गुल के सामने टेबल पर पड़ी एस्ट्रे पर जमी थी। उसने अभी तक एक निगाह उठाकर गुलदाला को नहीं देखा था। अस्सलाम वालेकुम। सामने बैठे शख्स की मुसलसल खामोशी महसूस करते आखिर उसने गुफ्तगू का आगाज़ किया।
वालेकुम सलाम। वो जवाब देता फिर से चुप हो गया। क्या बताना पसंद करेंगे कि किस मकसद से आए हैं? उसे हाथों को आपस में मिलाते इसका चेहरा इसकी जानिब मोड़ते पूछा। मैं अजहान हूँ, खाकान का दोस्त। उसके लिए एक इनविटेशन लेकर आया हूँ। वो चुप होता सामने टेबल पर पड़ा लिफाफा इसकी जानिब बढ़ा गया। उसने खोले बगैर उसे अपने सामने टेबल पर रख दिया। ठीक है, वो आएंगे तो मैं इन्हें दे दूँगी। अब आप जा सकते हैं, वो कहती उठ खड़ी हुई। सामने मौजूद शख्स ने उसके जुमले पर इस सारे वक्त में पहली बार निगाह उठाकर उसे देखा। वो गहरे जामुनी रंग की आमसी कमीज शलवार में मलबूस, सर पर दुपट्टा जमाए हुए थी। सर का जो हिस्सा छुपा हुआ नहीं था वहाँ से एक लट बाहर निकली हुई थी। वो वाज़ेह करती थी कि इस लड़की के बाल सुर्ख हैं। गुल ने भी उसे देखा। दोनों की नज़रें मिली थी, सिर्फ एक लम्हे के लिए। फिर वो नज़रें फेर गई। सामने खड़े शख्स ये मंजर अपनी आंखों में कैद कर चुका था। फिर वह बाहर की जानिब बढ़ गया। उसके जाने के बाद वो किचन में आई तो कॉफ़ी ठंडी हो चुकी थी। वो अब अपने लिए दोबारा से कॉफ़ी बनाने लगी। जब फ्रिज से दूध निकालते उसकी नज़र वहाँ पड़े रेड वेलवेट केक पर पड़ी थी। उसके चेहरे का रंग एकदम बदला था। उसने तेज़ी से वापस मुड़ते मुलाजमा को आवाज़ लगाई थी। ये केक कौन लाया है? सॉरी, ये केक कौन लाया है? वह बमुश्किल कह रही थी। मुलाजमा ने हैरत से इसके चेहरे को देखा। अभी जो साहब आए थे वहीं लेकर आए हैं ये केक। उसके बताने पर वो मुड़ी, फिर फ्रिज से केक निकाला और उसकी जानिब बढ़ा दिया। यह तुम अपने घर ले जाओ, ये कहती हुए मुड़ी। पीछे मुलाजमा का चेहरा खुशी से चमक उठा था। वो मुस्कुराते हुए केक लेकर बाहर निकल गई। कॉफ़ी बनाते हुए उसके हाथ कांप रहे थे। उसे याद था आज से 4 साल पहले का वो मंजर, जिस दिन वो कामरान सरमद को कत्ल का स्केच देकर लौटी थी। उसके अगले दिन उसे खबर मिली कि इन्हें फॉलिज का अटैक हुआ और इसकी बेटी के कातिल न मिलने पर यही माना गया कि यह खुदकुशी थी। केस बंद कर दिया गया। उस दिन उसे एहसास हुआ कि वो जो मर्जी कर लेती, अब ये केस शायद दोबारा नहीं खुलने वाला था। तब तक तो बिल्कुल नहीं, जब तक कामरान सरमद ठीक नहीं हो जाते। लेकिन वो ये भी जानती थी कि अगर इन्हें फॉलिज हुआ भी है तो ये नेचुरल नहीं था, किसी ने ये किया था। कामरान सैयद सरमद मेयर थे, फिर उनकी जगह इनके भाई को मेयर बना दिया गया। अमरीने की कब्र पर वो गई थी। कितनी देर वो खामोश रही, फिर कुछ बोले बगैर लौट आई। इस तरह काफ़ी दिन गुजर गए। उस दिन जब वो घर में अकेली थी, सब कहीं ना कहीं गए हुए थे। दरवाजे पर बेल बजी। उसने जाकर देखा तो कोई नहीं था, लेकिन वहाँ पर एक बैग पड़ा हुआ था। वो बैग उठाकर अंदर ले आई। शायद कोई पार्सल था। उसने इस मामले में ज़्यादा सोच विचार नहीं की और बैग खोल दिया। उसमें केक था, रेड वेलवेट केक, लेकिन बहुत गौर करने पर वहाँ कुछ लिखा था। स्टे अवे फ्रॉम दिस मेटल लिटिल गर्ल और नेक्स्ट टाइम यू कॉर्प्स will be found drenched in blood instead of अमरीन्स। इस मामले से दूर रहो छोटी लड़की, वरना अगली बार अमरीने की जगह तुम्हारी लाश खून में लथपथ मिलेगी। उसने खौफ से वो बैग बंद कर दिया, फिर पलटी और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली। उसे डस्टबिन में फेंकने के लिए, लेकिन ठोकर लगने से वो बुरी तरह ज़मीन पर गिरती ज़ख्मी हुई हाथ में पकड़ा बैग भी गिरा था। वो बैग कपड़े का था और अब खून से लथपथ हो चुका था। वो खौफ से बुरी तरह चीखी। वो रेड वेलवेट केक नहीं था, उसमें खून था। खौफ से पीला पड़ता चेहरा। वो उठती तेज़ी से भागी। घर में जा चुकी थी। पीछे ज़मीन पर पड़ा वो बैग अब कोई शख्स उठाता उसे डस्टबिन में फेंक रहा था। ब्लैक हुडी और ब्लैक ही कैप पहने, इसका चेहरा मास्क से ढका हुआ था, लेकिन आंखें वाज़ेह थी, हल्की सब्ज़ आँखें। फिर वो मुड़ गया। इसका काम हो चुका था। वो जानता था कि वो अब ऐसा कोई भी अमल नहीं दोहराएगी जिससे उसे फिर से मुसीबत आए, लेकिन ये उसकी गलती थी। ऐसा फिर से होने वाला था और वो अनजान था। रुदावा, क्या कर रही हो? खतीजा कमरे में दाखिल हुई तो रुदावा अलमारी खोले कुछ ढूंढ रही थी। वो इसकी बात सुनते मुड़ी। कुछ नहीं, मेरा टी पिंक कलर का हिजाब नहीं मिल रहा। तुमने कहीं देखा है? वो थोड़ी सी परेशान लगी थी। इधर ही होगा, मिल जाएगा, परेशान मत हो। उसने फिर इर्द गिर्द देखा, फिर बेड पर बैठ गई। उम्मीद है मिल जाए, वो कहती अलमारी बंद करती मुड़ी। रुदावा, खतीजा ने उसे पुकारा। हाँ कहो। वो मुड़ी फिर इसके चेहरे को देखने लगी। एक बात पूछूं? वो कश्मकश में थी। हाँ कहो ना, मैं सुन रही हूँ। वह बेडशीट पर पड़ी सिलवटें ठीक कर रही थी। तुम इतनी क्यों बदल गई हो? वो पूछ रही थी और बेडशीट की सिलवटें ठीक करती रुदाबा थम गई और फिर दूसरे दमे वापस अपने काम में मसरूफ़ हो गई। मैं बदली नहीं हूँ, संभल गई हूँ। मैं अब हर बात को अहमियत नहीं देती। अब लोगों का मुझे छोड़ जाना मुझे तकलीफ़ नहीं देता। अब मुझे किसी पर एतबार नहीं। सो अब मैं इतनी अज़ियत नहीं सहती जो पहले सहती थी। अब मैं ख़ुद पर और अपने अल्लाह पर यकीन रखती हूँ। अब मेरे लिए दुनिया के खसारे नहीं हैं। अगर हैं तो मैं यही दुआ करती हूँ मुझे तकलीफ़ ना दें। मुझे दुनिया से मोहब्बत नहीं करनी। दुनिया की मोहब्बत बुरी तरह तबाह करती है।
کیا اتنا آسان ہے دنیا کو چھوڑ دینا، دنیا کی چاہت کو رد کر دینا؟ وہ مسکرا رہی تھی۔ رودابا مسکرائی۔ ہر انسان کی زندگی میں ایک ایسا وقت ضرور آتا ہے جب وہ دنیا سے بیزار ہو جاتا ہے، کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، دنیا بے معنی لگتی ہے، فضول سی، اور یہی لمحہ ہوتا ہے جب انسان سنبھل جائے، یا تو دنیا سے مکمل طور پر بیزار ہو جائے اور اللہ کی محبت اپنا لے، یا پھر سے کچھ ایسا ڈھونڈ لے جو اسے دلچسپ لگے، یعنی دنیا سے محبت کا ایک نیا ذریعہ، اور وہ پھر سے دنیا کے کاموں میں غرق ہو جائے۔ کیا تم نے اللہ کی محبت کو پا لیا رودابا؟ اس کی آواز میں خوشی تھی۔ نہیں، اللہ کی محبت پانے کے لیے دل کو دنیا کی محبت سے خالی کرنا پڑتا ہے۔ میرے دل میں اب دنیا کی محبت ویسی نہیں ہے جیسے پہلے تھی، لیکن کچھ ابھی ہے، ابھی کچھ وقت باقی ہے، وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی۔ تم اتنی خاموش کیوں رہتی ہو؟ پہلے تو تم ایسی نہیں تھی۔ کیا کچھ ایسا ہے جو تمہیں اب بھی تکلیف دیتا ہے؟ وہ اداس ہوئی۔ میں خاموش ہوں، لیکن میری خاموشی میرے لیے بہتر ہے، کیونکہ کچھ خاموشیاں صرف ہمارے لیے ہوتی ہیں، ان کی آواز صرف ہم سن سکتے ہیں۔ وہ بس یہی کہہ سکی۔ خدیجہ دیر تک اسے دیکھتی رہی، پھر یکدم اٹھتی اس کے گلے لگ گئی۔ رودابا اس اچانک ابتداد پر چونکی، پھر مسکرا دی۔ مجھے تمہاری فکر ہوتی ہے رودابا، وہ آنکھوں میں آنسو لیے کہہ رہی تھی۔ رودابا بغیر کوئی جواب دیے بس اس کے گلے لگی کھڑی رہی۔ عمر کے ساتھ چمک ماند پڑی ہے، لیکن کیا یہ کم ہے کہ بوسیدہ نہیں لگتا میں؟ یہ ہنر مجھ کو بڑی دیر کے بعد آیا ہے، رنج کے ساتھ جو رنجیدہ نہیں لگتا میں۔ کمرے میں بالکل دھیمی سی خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ سامنے بورڈ پر کچھ تصویریں لگی تھیں اور کچھ اخبار کے ٹکڑے جوڑے گئے تھے۔ یہ شاید کوئی خاص بورڈ تھا، کسی خاص مقصد سے جڑا ہوا۔ کمرے میں 2 لوگ موجود تھے، دونوں ایک ساتھ بورڈ پر نظریں گاڑے کھڑے تھے۔ اب آگے کیا کرنا ہے؟ ایک نے سوال کیا۔ وہی جو کرنے کے لیے لوٹے، وہ کہتا وہاں ایک تصویر کے چہرے پر کراس لگا چکا تھا۔ ہم ان کے اصل چہرے نہیں جانتے، بغیر کسی شناخت کے انہیں ڈھونڈنا مشکل ہے۔ اس نے بورڈ پر لگی تصویروں کے بلر چہروں پر نظر ڈالتے کہا۔ ایک چہرے کو تو جانتے ہیں نا ہم؟ وہ مسکرایا۔ کون سے چہرے کو جانتے ہیں ہم؟ اسے یاد نہیں تھا۔ ساتھ کھڑے وجود نے مارکر سے بورڈ پر لگی ایک تصویر کے چہرے کو مارک کیا۔ یہ چہرہ، سرمد کامران کا چہرہ، وہ کہتا مڑ گا۔ ابھی وہ مڑا ہی تھا کہ اس کا موبائل رنگ ہو۔ اس نے موبائل اٹھاتے کان سے لگایا، پھر کچھ دیر بعد وہ موبائل پاکٹ میں رکھتا مسکرایا اور باہر کی جانب بڑھ گیا۔ پیچھے کھڑے امن نے حیرت سے اسے یوں ادھوری بات چھوڑ کر جاتے دیکھا۔ کہاں جا رہے ہو فرار فوجی؟ اس نے غصے سے پکارا، جبکہ باہر جاتے شمروز نے اس کا خود کو دیا گیا نیا لقب ضرور سنا تھا۔ فرار فوجی؟ اس نے زیر لب دہرایا۔ اپنے جیسا ہی لقب دیا، کہتے اس نے دروازہ کھولا۔ سامنے کھڑا وجود تیزی سے اندر داخل ہوتا، دروازہ ٹھا کیے زوردار آواز سے بند کر چکا تھا۔ شمروز نے اسے دیکھا تو دلکشی سے مسکرائی، پھر سر کو خم دیا۔ خاطرداری نہیں کرو گے شمس؟ پھر وہ لانچ کی جانب بڑھتی بولی۔ اس کے پیچھے پیچھے شمروز بھی اندر کچن کی جانب بڑھ گیا۔ کچھ دیر بعد واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں کافی سارے سنیکس اور کھانے پینے کی چیزیں تھیں۔ وہ جو صوفے پر بیٹھی اپنی چھوٹی سی پونی ٹیل کو ٹھیک کر رہی تھی، یکدم اچھلی۔ واہ شمرز، اسے کہتے ہیں، کہتے ہی اس نے شمروز کے کہے بغیر ایک ہاتھ سے کولڈ ڈرنک لے کر کھولتے سپ لیا، پھر اب وہ سنیکس کھا رہی تھی۔ تقریباً 15 منٹ بعد شمروز کے لب ہلے۔ میجر صاحب نے تمہیں صرف یہاں پر سنیکس ٹھونسنے کے لیے بھیجا ہے؟ اس کے سوال پر چاکلیٹ کھاتی لڑکی نے سر اٹھایا۔ اس کی چھوٹی پونی ٹیل بھی اچھلی تھی، اب وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ تو پھر؟ اس نے اس کے ہاتھ میں پکڑی چاکلیٹ کو دیکھتے ارد گرد پڑے کچرے کی جانب اشارہ کیا جو وہ لڑکی 15 منٹ میں ڈال چکی تھی۔ میجر صاحب نے کہا تھا انارا کینڈیز بھی کھانا، جو کہ اس سامان میں نہیں ہے جو تم نے ابھی لا کر دیا، وہ شکایت کر رہی تھی۔ شمروز کی آنکھیں حیرت سے پھریں۔ انارا اسے ہی چمکتی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ تم سدھرو گی نہیں؟ اس نے سوال کرتے خود کو حوصلہ دیا کہ وہ سدھرنے والی نہیں، البتہ اپنا بی پی جگہ پر رکھنا تھا۔ انارا نے سب نفی میں ہلایا تھا، ساتھ ہی اس کی چھوٹی پونی ٹیل بھی اچھلی تھی۔ نہیں، سدھر جاؤں گی۔ ان لوگوں کا تو کیا، اگر سدھر جاؤں گی تو ان لوگوں کا کیا ہوگا جو میری شرارتوں پر خوش ہوتے ہیں؟ یہ کہتے اس نے ایک اور چاکلیٹ نکالتے کھانی شروع کی۔ شمروز نے بمشکل خود کو کچھ کہنے سے باز رکھتے وہ سارا کچرا اٹھانا شروع کیا جو وہ پھیلا چکی تھی۔ تم کیوں اٹھا رہے ہو یہ کچرا؟ سرونٹ نہیں ہے کیا؟ وہ اپنے پاؤں جوتوں سمیت صوفے پر رکھ چکی تھی۔ شمروز نے رک کر ایک لمحے کے لیے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں حیرت تھی۔ چاکلیٹ کھاتے کھاتے وہ اسے اپنی چین پر بھی لگا چکی تھی۔ اجلے چہرے میں بھوری رنگت والوں آنکھوں والی انارا اسے کہیں سے نہیں لگی تھی کہ لڑکی اتنا گند پھیلا چکی ہے۔ پھر وہ سر چھٹک گیا۔ میں خوش قسمتی سے بل گیٹس کے گھر پیدا نہیں ہوا، اور نہ یہ کچرا اٹھانے کے لیے ملازم ضرور رکھ لیتا۔ وہ سارا گند سمیٹ کر پھینکنے چلا گیا، تبھی انارا نے اوپر سی کسی کو آتے دیکھ کر اسے گھورا۔
تم کہاں تھی؟ اتنی دیر کیوں کر دی کام پر آنے میں؟ کیا یہاں کے سرونٹس مالک سے سب کام کرواتے ہیں؟ وہ ایک ساتھ کہتے کتنے ہی سوال کر گئی۔ لہجے میں غصہ واضح تھا۔ امن حیرت سے اس لڑکی کو دیکھا، پھر خود کو۔ وہ بھی شاور لے کر تیار ہو گیا تھا۔ اس لڑکی کو وہ کس اینگل سے سرونٹ لگا تھا؟ مس، آنکھیں آرٹیفیشل ہیں آپ کی؟ اس نے سوال کیا اور غیر متوقع سوال پر بول چی۔ نہیں، ریئل ہے، دیکھو تو، جھپکتی بھی ہے۔ اس نے آنکھیں جھپکتے اسے دیکھا۔ تو پھر ان کا صحیح سے استعمال کریں اور دیکھیں کہ میں سرونٹ نہیں ہوں، بلکہ یہ میرا ہی گھر ہے جہاں بیٹھ کر آپ مجھ سے یہ بات کر رہی ہیں۔ وہ کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ یقیناً اس لڑکی کو شمروز نے بلایا تھا جس کی وہ 2 دن پہلے بات کر رہا تھا، لیکن یہ منہ پھٹ اور بدتمیز لڑکی امن کو بالکل بھی اچھی نہیں لگی تھی۔ وہ دروازے تک پہنچا ہی تھا کہ اسے شمروز آتا دکھائی دیا۔ وہ بھی اسے دیکھ کر تیز تیز قدم بڑھاتا اس کے پاس گیا۔ تم انارا سے ملے؟ اس نے امن سے پوچھا۔ اچھا، تو اس بدتمیز کا لڑکی کا نام انارا ہے؟ وہ مڑ کر دور صوفے پر بیٹھی لڑکی کو دیکھتا بڑھا۔ اسے بدتمیز مت کہو، شمروز نے اسے غصے سے گھورا۔ تو کیا کہوں؟ منہ پھٹ لڑکی، وہ چہرے کا زاویہ بدلتے بولا تو شمروز نے اس کی کمر میں مکہ جڑ دیا۔ وہ بس تھوڑی سی شرارتی ہے، بدتمیز نہیں ہے۔ وہ ایک نظر چاکلیٹ کھاتی چھوٹی پونی ٹیل والی لڑکی کو دیکھتا بولا۔ ہاں ہاں شمس صاحب، اس لیے تو آپ بہت تمیزدار ہو رہے ہیں۔ وہ اسے معنی خیز نظروں سے دیکھ کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ شمروز نے اسے گھورا۔ ایسی بات نہیں ہے۔ وہ تھوڑا نروس ہوتا اس کی بات ٹال گیا۔ شمس، تم ذرا سا گند پھینکتے گئے تھے، خود بھی وہیں رہ گئے کیا؟ وہ اسے دروازے میں کھڑا دیکھتی آواز لگائی۔ باہر جاتے امن نے اس کے شمروز کو شمس کہنے پر سیٹی بجائے تھے اور شمروز کھسیانہ ہوتا ٹھا کی آواز سے دروازہ بند کرتا نارا کی پکار پر اندر چلا گیا۔ ہر دل میں ایک کہانی ہوتی ہے جو بیان نہیں کی جاتی۔ اس نے سامنے پڑی ڈائری پر یہ تحریر لکھ کر ڈائری بند کر دی، پھر مڑا اور اسے اسٹڈی ٹیبل کے دراز میں رکھ دیا۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ بجا۔ آ جائیں، وہ اندر آنے کی اجازت دیتا اب اٹھ چکا تھا۔ کیا فری ہو گئے ہو تم؟ آنے والی نیتا تھی۔ وہ سر ہلا گیا۔ ٹھیک ہے، پھر چلو میرے ساتھ، مجھے باہر واک پر جانا ہے۔ انہوں نے کہا تو براق کو ایک پر کو ٹھہرا۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی اسے کوئی کام تو نہیں ہے، مگر پھر سر کو خم دیا اور ان کو آنے کا اشارہ کرتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ ندا اسٹڈی سے نکلتی نیچے چل دی۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ ان کے ساتھ مین گیٹ پار کر رہا تھا۔ گھر سے نکلنے کے بعد وہ لوگ کالونی کی صاف ستھری سڑک کے کنارے چلتے آسمان پر چاند چمک رہا تھا۔ وہ سردی کی شدت بالکل کم تھی۔ فروری کا مہینہ تھا، لیکن کراچی میں سردی اس وقت کم ہی تھی۔ وہ لوگ کافی آگے جا چکے تھے۔ چلتے چلتے پھر براق رکا تو ندا بھی رک گئی۔ کیا ہوا؟ رک کیوں گئے ہو؟ انہوں نے حیرت سے سوال کیا۔ جو بات کرنے کے لیے آپ مجھے باہر لے کر آئی ہیں وہ بات پوری کریں پھپھو، وہ ان کے چہرے کو دیکھتا خفگی سے کہہ رہا تھا۔ ندا کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ کون سی بات؟ کوئی بات نہیں، وہ ادھر ادھر دیکھتی اس سے نظریں چرا گئی۔ یہ بات آپ مجھے تب کہیں جب میں آپ کو جانتا نہ ہوں۔ بتائیں کیا کہنا؟ کیا آپ پریشان ہیں؟ اس نے ان کے کندھوں کے گرد پیچھے سے بازو پھیلائے، پھر سے آہستہ آہستہ قدم لینے لگا۔ ندا بھی اس کے ساتھ خاموشی سے چل رہی تھی۔ وہ کافی دیر انتظار کرتا رہا کہ وہ کچھ بولے، لیکن وہ خاموش رہیں۔ واپس گھر چلیں؟ اسے لگا وہ بات نہیں کرنا چاہتی۔ وہ واپسی کی جانب ان کو لیے مڑ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اچانک رک گئی، چہرہ موڑ کر براق کو دیکھا، پھر ایک لمحے کے توقف کیا۔ تم شادی کر لو براق، آخر وہ کہہ گئی۔ ان کے کندھے پر رکھا براق کا ہاتھ ایک پل کو کانپا تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کیا کہہ رہی ہیں پھپھو؟ یہ ناممکن ہے۔ اسے نفی میں سر ہلاتے ان سے نظریں چرائی تھیں۔ کیوں ناممکن ہے براق؟ خوشیوں پر تمہارا بھی حق ہے۔ آخر کب تک گلالہ کا سوگ مناؤ گے؟ وہ یہ کس دل سے کہہ رہی تھی یہ وہی جانتی تھی۔ براق کی آنکھوں میں عجیب سا تاثر ابھرا۔ اس نے بے یقینی سے ندا کو دیکھا، پھر نفی میں سر ہلاتا 2 قدم پیچھے ہوا۔ میں کیوں سوگ مناؤں گا؟ زندہ لوگوں کا سوگ نہیں منایا جاتا۔ تمہیں واقعی لگتا ہے کہ وہ زندہ ہیں؟ انہوں نے تکلیف سے سوال کیا۔ ہاں وہ زندہ ہے، وہ سر اس بات میں ہلایا۔ بس کر دو براق، کب تک خود کو تباہ کرو گے؟ انہوں نے جیسے التجا کی ہو۔ جب تک وہ مل نہیں جائے گی۔ وہ ضبط سے بولا۔ وہ مر چکی ہیں۔ کہاں ڈھونڈے گی اسے؟ کس قبرستان میں؟ ان کے کندھے جھک گئے۔ آواز میں صدیوں کا غم تھا۔ وہ زندہ ہے پھپھو، آپ کی بیٹی زندہ ہے۔ اس کے بارے میں یہ مت کہیں۔ میں محبت کرتا ہوں اس سے۔ یہ سب کچھ نہیں سن سکتا، نہیں سہ سکتا ایسا اس سے متعلق بات۔ اونچا لمبا خوبرو مرد ان کے سامنے ان کی بیٹی کے لیے اپنی محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ زندہ ہے تو کہاں ہے؟ کوئی ثبوت ہے تمہارے پاس؟ وہ سنگ دل بنی پوچھ رہی تھی۔ ہاں ثبوت ہے، میرا دل اس کی موجودگی کا ثبوت ہے۔ وہ زندہ ہے، میں جانتا ہوں، اس نے اعتراف کیا۔ جانتے ہو تو بتاؤ کہاں ہے وہ؟ انہوں نے پھر سے کہا۔ وہ یہیں کہیں ہے، مل جائے گی، جلد مل جائے گی۔ اس نے
से ज़्यादा ख़ुद को तसल्ली दी थी। नहीं मिलेगी बुराक जहांगीर, मुर्दा लोग सिर्फ कब्रिस्तान में मिला करते हैं। यूँ मत कहें, इतनी संगदिल मत बने, वो ज़िंदा है। मत कहें वो नहीं है, क्योंकि अगर ये सच हुआ तो बुराक जहांगीर भी नहीं रहेगा। वो इस पर बुरी तरह बिखरा था। निदा ने उसे सीने पर हाथ रखे देखकर तेज़ी से इसके करीब होता अपना इसका सीना थपथपाया था। मुझे तकलीफ़ होती है बुराक, तुम कितने सालों से उसे ढूंढ रहे हो, वो नहीं मिली। तुम्हारी हालत मेरा दिल तड़पाती है। अपने बेटे की हालत नहीं देखी जाती मुझसे। वो तड़प कर बोली। बुराक इनके चेहरे को देखा, सर झुका दिया। वो यहाँ है, यहाँ रहती है। उसने दिल के मकाम पर हाथ रखा। इसकी मौजूदगी यहाँ महसूस होती है। वो अज़ियत से मुस्कुराया। वो मेरे दिल की महरम है। अगर उसे कुछ हुआ होता तो ये दिल धड़कना रहा होता। इसकी आंखों से गर्म स्याल बहने लगा। वो मेरा नसीब है। नसीब कोई नहीं छीन सकता सिवाय अल्लाह के, और जब अल्लाह ने इसकी मोहब्बत को मेरे दिल में डाला है तो इसे भी मुझसे मिलाएगा, जिंदा सही सलामत। मेरी लाला मिल जाएगी। वह आस्तीन से चेहरा रगड़ रहा था। निदा ने उसकी सुर्ख आंखों को देखा तो लब भेंच गई। इनकी बेटी से उससे बुरी तरह से तकलीफ़ दे रह चुकी थी। उन्हें अंदाज़ा नहीं था। चलो घर चलें, वो कहता बाजू थामा। इसे बाजू थाम कर लेकर बाहर की तरफ मुड़ गई। वो इनके साथ आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। दिल में दर्द बढ़ता जा रहा था। तुझसे हारें कि तुझसे मात करें, तुझसे खुशबू के मरासिम है, तुझे कैसे कहें